الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد محترم حاضرین بزرگوں دوستوں اور بھائیوں گزشتہ جمعہ میں نے آپ حضرات کے سامنے موجودہ حالات کے تناظر میں یہ بات عرض کی تھی کہ اس وقت کفر اور شرک کو غلبہ دینے کی بڑی کوششیں اور اسلام اور اسلام کی توحید کو زد پہنچانے کی بڑی سازشیں تیز رفتاری کے ساتھ اور بڑی توانائی کے ساتھ میں کی جا رہی ہے۔ ان حالات میں ہمارے لیے بہت ضروری اور بہت اہم ہے کہ ہم مکمل اسلام ہی کو اور بالخصوص توحید کے پیغام کو زیادہ سے زیادہ سنیں اور زیادہ سے زیادہ مضبوطی کے ساتھ اپنے دلوں کے اندر اس کے حقائق کو جمائیں اور پھر لوگوں کے سامنے بھی اس بات کو بڑی شدت اور پوری توانائی اور پورے عزم و حوصلے کے ساتھ میں پیش کرنے کی کوشش کریں۔ قرآن پاک میں آپ غور کریں تو اندازہ ہوگا کہ قرآن پاک کا ایک تہائی حصہ اللہ کی توحید پر مشتمل ہے، یعنی اگر قرآن کریم کے تین حصے کر دیے جائیں، برابر برابر تین حصے، تو ان میں سے ایک حصہ آپ کو ایسا ملے گا جس کے اندر اللہ نے اپنی توحید کا ذکر کیا ہے۔ اللہ ایک ہے، اس کی یہ صفات ہیں، اور پھر وہ اللہ اپنی ذات میں بھی ایک ہے، اپنی صفات میں بھی ایک ہے، اپنے افعال میں بھی ایک اور تنہا ہے، اور اللہ کی ذات جس طریقے پر ربوبیت کے اعتبار سے واحد اور تنہا ہے، اسی طریقے پر الوہیت کے اعتبار سے بھی وہ واحد و تنہا ہے۔ توحید کی دو قسمیں علماء نے بتائی ہیں، ایک کا نام ہے توحید ربوبیت اور ایک کا نام ہے توحید الوہیت۔ بہت سارے لوگوں کو یہ نام بڑے بھاری بھرکم لگ رہے ہوں گے، لیکن آپ اس سے بھی بڑے بھاری بھرکم الفاظ انگریزی کے استعمال کرتے ہیں، اس وقت آپ یہ نہیں سوچتے کہ بھائی اتنا بھاری لفظ میں کہاں استعمال کروں، آپ کوشش کرتے ہیں کہ یہ لفظ میری زبان پہ چڑھ جائے، اس لیے کہ لوگوں کے سامنے میں بات کرتے ہوئے یہ لفظ استعمال کروں گا تو مجھے بڑی عزت ملے گی کہ میں بھی بہت انگریزی جانتا ہوں، میں بھی بہت پڑھا ہوا لکھا ہوا آدمی ہوں، میں بھی کچھ گریجویٹ قسم کا ہوں، اگرچہ نہ ہوں، اگرچہ حقیقت میں نہ ہو، لیکن لوگ سمجھتے ہیں کہ لفظ استعمال کروں گا تو یہ بھاری بھرکم لفظ کے استعمال کرنے سے میری کچھ ویلیو بڑھ جائے گی، عزت بڑھ جائے گی، لیکن کبھی ہم یہ نہیں سوچتے کہ ہم
دین کے الفاظ، شریعت کے الفاظ، اور پھر عربی زبان کے الفاظ، اگرچہ کچھ بھاری بھرکم لگ رہے ہو، لیکن ذرا سی کوشش کے بعد وہ ہماری زبانوں پہ چڑھ سکتے، ہم بھی ان کو بول سکتے، اور جب کیا وہ بولیں گے تو کیا آپ کی عزت نہیں بڑھے گی؟ ایک آدمی فصیح اور بلیغ زبان کے اندر تقریر کرتا ہو، فصیح اور بلیغ زبان کے اندر اردو بولتا ہو، تو اس کی بھی عزت بڑھتی ہے۔ چاہے آپ انگریزی بولیں، چاہے آپ اردو بولیں یا اور کوئی زبان بولیں، ہر زبان اپنی جگہ پر ایک حیثیت رکھتی ہے۔ چاہے آپ انگریزی کو لے لیں یا اردو کو لے لیں یا عربی کو لے لیں یا اور کوئی زبان کو لے لیں، ہر زبان اللہ کی بنائی ہوئی زبان، لیکن خاص طور پر عربی زبان یہ ہماری دینی زبان ہے، قرآن کی زبان ہے اور اللہ کے فرشتوں کی زبان ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان ہے، ہمارے دین کے معاخص اسی زبان کے اندر موجود ہے۔ لہذا اس کو ایک برتری حاصل ہونے کی وجہ سے ہم سب کو چاہیے کہ ہم بھی کچھ عربی کے الفاظ بولا کریں، لیکن کوشش تھوڑی سی کرنی پڑے گی۔ اگر کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بڑے بھاری بھرکم الفاظ ہیں، آپ کوشش کیجئے کہ بھاری بھرکم الفاظ ہماری زبان پہ چل جائے۔ میں نے دو لفظ بولے تھے، ایک توحید الوہیت اور ایک توحید ربوبیت۔ ربوبیت یہ لفظ رب کا ہے، لفظ رب سے بنا ہوا ہے، لفظ رب تو ہماری زبان میں استعمال ہوتا ہے، رب کائنات، ہمارا اور آپ کا رب، ہم تو اردو میں بھی بولتے ہیں، اسی لفظ رب سے ربوبیت بن گیا، اور رب کے معنی آتے ہیں پالنے والا، بنانے والا اور تربیت کرنے والا، ہر چیز کو فراہم کرنے والا، بنانے والا، یہ معنی آتے ہیں رب، اسی سے ربوبیت کے معنی ہو گئے، پالنا، پوسنا، بڑھانا، چڑھانا، کھلانا، پلانا، چیزوں کو ایجاد میں لانا، ان کی ضروریات کی تکمیل کرنا، یہ معنی ہے ربوبیت۔ اور توحید ربوبیت کا معنی یہ ہے کہ اللہ ہی کی ذات ایک ذات ہے جس نے پوری کائنات کو پیدا کیا ہے، زمین کو، آسمان کو، چاند کو، سورج کو، انسانوں کو، ملائکہ کو، جنات کو، چرندوں کو، پرندوں کو، درندوں کو، خزندوں کو، یہ جو کچھ کے موجود ہے سب کچھ ایک اللہ نے پیدا کیا ہے، اس کا نام ہے توحید ربوبیت۔ کھانا کون دیتا ہے؟ ایک اللہ۔ زمین و آسمان کس نے بنائے؟ ایک اللہ۔ پانی کون برساتا ہے؟ وہی ایک خالق و مالک۔ یہ پوری کائنات چلاتا کون ہے؟ سورج کو نکالنا اور پھر اس کے ڈبونا، چاند کو بر وقت نکالنا پھر اس کو غروب کر دینا، ستاروں کو نکالنا، ان کو بنانا، ان کا اظہار کرنا، یہ سب کچھ روز کون کرتا جا رہا ہے؟ وہی ایک اللہ ہے جو سب کچھ کر رہا ہے۔ اس بات کے ماننے کا نام ہے توحید ربوبیت۔ سمجھ میں آیا کہ نہیں آیا؟ تقریر نہیں کر رہا ہوں، درس دے رہا ہوں، سبق پڑھا رہا ہوں تاکہ سب کو سمجھ میں آ جائے۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ تقریر کی رو میں خطیب بہتا جو ہے بہتا جاتا ہے، اور جو سننے والے ہوتے ہیں وہ نیند کی آغوش میں چلے جاتے ہیں، اور ہوائی فائرنگ کی طرح باتیں اوپر اوپر سے گزر جاتی ہیں۔ بہت سال پہلے مجلس تحفظ شریعت کی جانب سے ایک اجلاس ہوا تھا، اور وہ اجلاس ہوا تھا گلبرگہ میں،
ہم لوگوں نے منعقد کیا تھا، تو وہاں پر بہت سے اکابر کو جمع کیا گیا، تو سارے اکابر آئے تھے، جلسہ ہو رہا تھا، بہت بڑا جلسہ تھا، اور وہاں کے ایک صاحب جو سیاسی تھے وہ بھی آئے ہوئے تھے، حضرت مولانا سجاد نعمانی صاحب ان کے بازو وہ بیٹھے ہوئے تھے، یعنی وہ سیاست داں مولانا سجاد ندوی صاحب کے بازو بیٹھے ہوئے تھے۔ خیر کئی لوگوں کے بیانات ہوئے اور وہ صاحب برابر سو رہے تھے، جو سیاسی تھے وہ برابر سو رہے تھے۔ اس کے بعد نمبر آیا حضرت مولانا سجاد نعمانی صاحب کے بیان کرنے کا، تو انہوں نے اپنا بیان شروع کیا، تب بھی وہ سو رہے تھے، تو انہوں نے لوگوں سے کہا کہ بھائی آپ لوگ غور سے سننا، کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے بازو بیٹھے ہوئے صاحب جس طریقے پر کہ میری باتیں ان کے سر کے اوپر اوپر سے گزر رہی ہیں، آپ کے سر سے اوپر سے گزر جاتے ہیں۔ تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ خطیب بیان کرتا رہتا ہے، باتیں اوپر سے چلی جاتی ہیں، کان میں گھستی ہی نہیں۔ بہرحال عرض یہ کرنا ہے کہ دیکھیے، ایک ہے توحید ربوبیت، اس کا معنی میں نے بتایا، یہ لفظ رب سے بنا ہوا لفظ ہے، جس کے معنی ہیں بنانا، پیدا کرنا، خالق ہونا، مالک ہونا، اور پھر ان کا انتظام کرنا، ان چیزوں کی رکھوالی کرنا، ان کی تربیت دینا۔ اسی سے لفظ تربیت بھی آتا ہے۔ تو توحید ربوبیت کا معنی ہوا اس پوری کائنات کو اور اس کے اوپر اور نیچے کی تمام چیزوں کو اور اس کے درمیان کی تمام چیزوں کو، سب کچھ اللہ نے پیدا کیا ہے اور اللہ ہی ان کی رکھوالی کرتا ہے، اللہ ہی ان کو چلاتا ہے، اللہ ہی ان کے بارے میں سب کچھ کرتا ہے، ان کی تدبیر، ان کا انتظام اللہ ہی کے اختیار میں ہے، قدرت میں ہے، طاقت میں ہے، اس کے علاوہ کوئی اور نہیں جو زمین بنانے میں، آسمان بنانے میں، چاند و سورج کے بنانے میں، کسی اور چیز کے بنانے میں اللہ کے ساتھ شریک ہو گیا، کوئی ایسا نہیں، تنے تنہا وہ اس پوری کائنات کا مالک ہے، تنے تنہا وہ اس کو پیدا کرنے والا ہے، تنے تنہا وہ اس کو چلانے والا ہے۔ کوئی بت، کوئی بڑا، کوئی چھوٹا، کوئی نبی، کوئی ولی، کوئی غوث، کوئی قطب، کوئی ابدال، کوئی بڑا، کوئی چھوٹا، کوئی سائنسدان، کوئی محقق، کوئی عالم، کوئی جو ہے دوسرے علوم و فنون کا ماہر، یا کوئی بادشاہ، کوئی نہیں جو اللہ کے اس کام کے اندر رتی برابر شرکت رکھتا ہو، وہ تنے تنہا سب کچھ کر رہا ہے۔ جو آدمی اس بات کو اس طرح مانتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ توحید ربوبیت کو ماننے والا ہے۔ دوسرا ہے توحید الوہیت، یہ لفظ الہ سے بنا ہوا ہے، لفظ الہ سے الوہیت بنتا ہے، یا یوں کہہ لیجئے کہ الوہیت سے الہ بنتا ہے۔ الہ کے معنی ہیں معبود، اور آپ کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، کیا معنی ہے لا الہ؟ نہیں ہے کوئی معبود، معبود کہتے ہیں لائق پرستش، لائق عبادت، جس کے سامنے ماتھا جھکایا جائے، جس کے سامنے سجدہ ریز ہوا جائے، جس کی عبادت کسی نہ کسی شکل میں کی جائے، ایسی ذات کو کہتے ہیں الہ۔ تو ہم کہتے ہیں لا الہ، کوئی معبود نہیں، کوئی عبادت کے لائق نہیں، کوئی پرستش کے لائق نہیں، کوئی رکوع کرنے کے قابل نہیں، کوئی سجدہ کرنے کے قابل نہیں، کسی سے مانگا نہیں جا سکتا، کسی کی منت نہیں چڑھائی جا سکتی، الا اللہ، سوائے اللہ، اللہ ہی ہے جس کے سامنے سجدہ ہوگا، جس کے سامنے رکوع ہوگا، جس کے سامنے ہاتھ پسانا جائے گا، جس سے مانگا جائے گا، وہی ہے دینے والا، وہی ہے لینے والا، اس کے سوا کوئی نہیں جس کے سامنے ہم ہاتھ پسار سکے۔
یہ معنی ہوتا ہے توحید الوہیت، یعنی اللہ کو تنے تنہا واحد الہ ماننا، اس کے سوا کوئی الہ نہیں. جتنے پیغمبر دنیا میں آئے ان سب نے سب سے پہلے دنیا والوں کو یہی کہا، لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. تم بتوں کے سامنے جھکو تو غلط، کسی ولی کے سامنے جھکو تو غلط، کسی نبی کے سامنے جھکو تو غلط، کسی شجر و حجر کے سامنے جھکو تو غلط، اس لیے کہ سوائے اللہ کے کوئی عبادت کرنے کے لائق، کوئی عبادت تو پرستش کے لائق ہے ہی نہیں. جب ہے ہی نہیں تو کیوں ان کے سامنے جھکتے ہو؟ جھکنا تو اس کے سامنے چاہیے جو بنانے والا، جو طاقت والا، جو قدرت والا، جو ان چیزوں کو پیدا کرنے والا، جو اس کائنات کو چلانے والا، جو ہمیں بھی ہمارے ماں باپ کو پیدا کرنے والا، جو آسمانوں سے پانی برسانے والا، جو کھیتیوں کا اگانے والا، جو سورج کا چلانے والا، اور اس پورے نظام کائنات کا جو ہے منتظم اور مدبر، وہ ہے جس کے سامنے سجدہ کیا جا سکتا ہے اور جس کے سامنے عبادت انجام دی جا سکتی ہے. اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں ہو سکتی. یہ دو باتیں میں نے عرض کی اس وقت آپ کے سامنے، ایک تو ہے توحید ربوبیت، اس کا معنی بھی میں نے بتا دیا، اس پوری کائنات اور یہاں کی ہر چیز کو پیدا کرنے والا، اس کو چلانے والا، اس کا انتظام کرنے والا صرف اور صرف ایک اللہ ہے. یہ جو توحید ربوبیت ہے یہ ایک ایسا عقیدہ ہے جس کے اندر کبھی مشرکین کو بھی اختلاف نہیں ہوا. یہ دوسرا پوائنٹ ہے جو آپ کو سمجھانا ہے مجھے. توحید ربوبیت میں کبھی کسی نے اختلاف نہیں کیا، بدتر سے بدتر کافر ہو، بدتر سے بدتر مشرک ہو. مکے کے مشرکین دنیا کے اندر بڑے نامور مشرکین گزرے، لیکن ان سے بھی آپ پوچھے ان کا جواب بھی یہی ہوتا تھا کہ زمین و آسمان کا پیدا کرنا، چاند و سورج کا بنانا، ان کو مسخر کرنا، ہواؤں کا چلانا، پانیوں کا برسانا، ان تمام امور کا انتظام کرنا، یہ صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک کے اختیار میں ہے، کوئی اور اس کا ساجی اور شریک نہیں. قرآن میں کئی جگہ آیتیں موجود ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ ذرا ان مشرکوں سے پوچھو، من خلق السماوات والارض وسخر الشمس والقمر، بتاؤ کون ہے زمین اور آسمان کا پیدا کرنے والا، سورج اور چاند کو مسخر کرنے والا، من نزل من السماء ماء، کون ہے جو آسمانوں سے پانی برساتا ہے؟ اللہ کہتے ہیں لیقولن اللہ. یہ مشرکین بتوں کے پجاری اس کے جواب میں آپ کو کہیں گے اور ضرور کہیں گے اللہ نے پیدا کیا. یہ دیکھیے قرآن کی آیت ہے، اللہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ ان مشرکین سے پوچھیں زمین کس نے بنائی، آسمان کس نے بنائی، سورج کس نے بنایا، چاند کس نے بنایا، پانی برساتا کون ہے، کھیتیاں اگاتا کون ہے، یہ پوری کائنات کا نظام کس کے اختیار میں ہے، لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، جواب میں ان مشرکوں کی زبان سے بھی یہی نکلے گا کہ اللہ ہی ہے، اللہ کے سوا کوئی. تو معلوم ہوا کہ کسی بھی مشرک کو ذہن میں کبھی یہ نہیں آیا اور کسی کا یہ عقیدہ نہیں تھا کہ زمین آسمان چاند سورج بنانے والا کوئی اور بھی ہے اللہ کے سوا. نہیں، سب یہی کہتے تھے اللہ نے. یہ الگ بات ہے کہ کسی نے اللہ کا نام کچھ اور رکھ دیا ہو، نام کچھ اور ہو سکتا ہے، لیکن سب کے سب ایک ہی عقیدے کے پابند تھے اس میں کہ اللہ ہی ہے، یہ اس کائنات کو بنانے والا، وہ چلانے والا اور سب کچھ کرنے والا. یہاں کے ہندوؤں سے آپ پوچھیں گے تو وہ بھی یہی کہیں گے، کوئی نہیں کہے گا رام نے زمین بنائی تھی، سیتا نے آسمان بنایا،
اور فلاں بت نے سورج بنایا تھا، اور فلاں جگہ ایک بے ڈھنگا جو بت ہے اس نے جو ہے چاند بنا دیا تھا۔ ان کے بت بھی تو عجیب عجیب ہیں، دیکھنے میں، شکل میں، صورت میں، پتہ نہیں کیسے کیسے۔ بہرحال، لیکن کوئی نہیں کہتا کہ زمین، آسمان، چاند، سورج بنانے والے کوئی اور بھی ہے اللہ کے سوا۔ سب یہی کہتے ہیں کہ نہیں، ایک طاقت ہے، اسی نے پیدا کیا۔ لیکن اختلاف جو ہوا لوگوں کے درمیان، وہ اختلاف توحید الوہیت کے اندر ہوا، توحید ربوبیت میں کبھی نہیں ہوا۔ سب مانتے تھے اللہ ہی ہے، لیکن جب نمبر آتا تھا عبادت کرنے کا تو وہاں بتوں کی عبادت کرتے تھے، اللہ کو چھوڑ دیتے، بتوں کی عبادت کرتے۔ کوئی بت بنا کر عبادت کرتا، کوئی چاند کی پوجا کرتا، کوئی سورج کو خدا سمجھ کر اس کے سامنے جھک جاتا، کوئی ستاروں کا پجاری بن گیا، اور کوئی سمندروں کی عبادت کرنے لگا، اور کوئی جانوروں کی عبادت میں لگ گیا۔ سانپ اور بچھو کے پجاری بھی دنیا کے اندر موجود ہیں، اور ہندوستان کے اندر یہ گاؤ ماتا کی پوجا کرنے والے موجود ہیں۔ لیکن آپ کسی سے پوچھئے کہ بھائی آپ کی گاؤ ماتا نے کیا زمین پیدا کی ہے، آسمان کیا اس نے بنایا ہے، یا وہ چلاتی ہے؟ سورج کو نکالنا، غروب کرنا، یہ روزانہ جو عمل ہوتا ہے، یہ کون سی گائے کرتی ہے؟ بنگلور کی گائے، یا دلی کی گائے، میرے گاؤں کی گائے، آپ کے گاؤں کی گائے، میرے گھر کی گائے، یا آپ کے گھر کی گائے، کون سی گائے کرتی ہے؟ گائے تو بہت ہیں، ہزاروں نہیں لاکھوں ہیں دنیا، لیکن یہ کہتے ہیں کہ یہ ہے پوجا کے لائق۔ تو اس میں کسی کا اختلاف نہیں، اور کوئی نہیں کہتا کہ فلاں اور فلاں نے یہ زمین، آسمان، چاند، سورج پیدا کیا، یہ نظام کائنات چلاتا ہے۔ یہ مانتے ہوئے بھی کہ اللہ ہی ہے جو ان سب چیزوں کا خالق اور مالک اور ان کا چلانے والا، اس کے باوجود یہ لوگ کچھ اور چیزوں کی پوجا کرنے لگے۔ تب اللہ نے انبیاء اکرام علیہ السلام کو بھیجنا شروع کیا۔ پہلے بھی تھے انبیاء، لیکن پہلے جو انبیاء تشریف لائے، جیسے حضرت آدم علیہ السلام، اور پھر اس کے بعد حضرت شیس علیہ السلام، بعض کے مطابق حضرت ادریس علیہ السلام، بعض کے مطابق حضرت الیاس علیہ السلام، اور اسی طرح اور پیغمبر آتے رہے، یہاں تک کہ 10 قرن گزر گئے، 10 صدیاں گزر گئی۔ 10 صدیوں تک پوری کے پوری دنیا صرف اور صرف ایک اللہ کی عبادت کرتی تھی، کوئی اختلاف نہیں۔ اللہ نے قرآن میں کہا کان الناس امۃ واحدہ، لوگ ایک ہی ایک امت تھے، ایک ہی ایک طبقہ تھا، ایک ہی ایک جماعت تھی، ایک ہی ایک عقیدہ تھا، ایک ہی ایک نظریہ تھا، اور وہ یہ تھا اللہ ہے سب کچھ کرنے والا، لہذا جھکنا اسی کے سامنے، عبادت اسی کی، کسی اور کی عبادت نہیں۔ اس زمانے میں کوئی ایسا نہیں تھا جو بتوں کی پوجا کرنے والا ہو، چاند کی پوجا کرنے والا ہو، سورج کی پوجا کرنے والا ہو، یا کسی اور بڑے چھوٹی چیز کی پوجا کرنے والا ہو۔ پوری کے پوری دنیا صرف اللہ کی عبادت کر رہی ہے۔ اس زمانے میں گناہ تو ہوتے تھے، لیکن بے ایمانی کا دنیا میں نام نہیں تھا، کفر کا نام نہیں تھا، شرک کا نام نہیں تھا۔ البتہ الٹی سیدھی کچھ باتیں ہو گئی، کسی نے کسی کو مار ڈالا، کسی کو گالی دے ڈالی، کسی سے کچھ بدسلوکی کر ڈالی، کچھ اور غلط کام کر ڈالے، یہ تو تھا دنیا میں سلسلہ، اور انبیاء علیہ السلام اس کی اصلاح کرنے کے لیے آیا کرتے تھے۔ لیکن چلتے چلتے پھر ایک دور آیا حضرت سیدنا نوح علیہ السلام سے ذرا پہلے، وہاں پر لوگوں نے اپنے اپنے زمانے کے جو اہل اللہ تھے اور تقوی والے، طہارت والے، جو ایسے بڑے بڑے لوگ ہوتے تھے،
ایسے لوگ جب انتقال کرتے تھے تو ان کا بت بنا دیتے تھے لوگ، ان کا بت بنا کر مسجدوں میں لا کر رکھ دیتے تھے، یعنی عبادت گاہوں میں اس لیے لا کے رکھتے تھے کہ بھئی یہ بڑے اللہ والے گزرے ہیں اور ان اللہ والوں کے چہرے کو دیکھنے سے ہمیں اللہ یاد آئے گا. اب وہ تو ہیں نہیں، انتقال کر گئے. جب تک وہ تھے دنیا میں ہم ان کی صحبت میں بیٹھتے تھے، ان کی زیارت کرنے جاتے تھے، ان کی ملاقات کیا کرتے تھے اور ان سے باتیں سنا کرتے تھے. اب وہ تو دنیا میں موجود نہیں ہے، چلو ان کا ایک بت بنا دو اور اس کو رکھ دو تاکہ لوگ اس کو دیکھ کر ان کے دل میں خدا کا خوف آئے، اللہ کا عشق آئے، اللہ کی یاد آئے، اللہ تعالیٰ سے تعلق پیدا ہو جائے. اس کے لیے بت لا کے رکھ دی. اب چند سال جو ایسے گزرے تو پہلے تو لوگ ان کی عبادت نہیں کرتے تھے، بتوں کی عبادت تو اللہ ہی کی کرتے تھے، صرف ان کی زیارت کر لیتے تھے. اور زیارت کا مقصد ہوتا تھا اللہ کی یاد تازہ ہو جائے، اللہ کی محبت دل میں پیدا ہو جائے، اللہ تعالیٰ کا خوف پیدا ہو جائے. جیسی زندگی انہوں نے گزاری ایسی زندگی ہماری بھی بنتی چلی جائے، اس لیے ان کی زیارت کرتے اور عبادت کر کے اللہ کی چلے جاتے. چلتے چلتے ایسا ہوا کہ بعد میں آنے والی نسلوں نے انہی کو خدا سمجھ کر انہی کی عبادت کرنی شروع کر ڈالی. جو اولیاء اللہ تھے ان کے بت بنا کے رکھے گئے تھے، ان کو خدا سمجھ کر انہی کی عبادت شروع کر دی گئی. جب یہ سلسلہ شروع ہوا اللہ نے اس کی اصلاح کے لیے سب سے پہلے پیغمبر حضرت سیدنا نوح علیہ السلام کو دنیا میں بھیجا کہ جاؤ ان کو سمجھاؤ یہ کفر ہے، یہ شرک ہے، تنے تنہا خدا پیدا کرنے والا پوری کائنات کو اور تم عبادت کرتے ہو ان لوگوں. حضرت نوح علیہ السلام پر قرآن میں ایک مستقل سورت موجود ہے، سورت نوح. اس کے اندر اللہ نے ان لوگوں کا ذکر کیا ہے جن کی عبادت اور پوجا ان لوگوں نے شروع کر ڈالی تھی، یغوس، سوا اور اس طرح کے اور نام، پانچ نام اللہ نے ذکر کیے. علماء لکھتے ہیں کہ یہ جو تھے یہ سب کے سب اپنے زمانے کے اولیاء اللہ تھے، بڑے بڑے لوگ تھے. ان کے انتقال کے بعد ان کا بت بنا کے رکھ دیا گیا اور چند سالوں کے بعد لوگوں نے انہی کو خدا سمجھ کر عبادت شروع کر ڈالی، یہاں تک کہ نوح علیہ السلام کو دنیا میں بھیجا گیا اصلاح کی خاطر. یہاں سے شروع ہوا ہے بتوں کا سلسلہ. اب یہ سلسلہ شروع ہو کر چلتے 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 پوری دنیا میں پھیل گیا، ہندوستان کے اندر بھی پھیل گیا. بہت پہلے سے یہاں بھی بتوں کا رواج. اب یہ جن لوگوں کی پوجا اور جن لوگوں کی عبادت کرتے ہیں، ہم نہیں کہہ سکتے کہ کون لوگ تھے، تاریخی اعتبار سے اس کی کیا حیثیت، اس لیے کہ اس زمانے کی تاریخ ہی منظمت نہیں، اس زمانے کی تاریخیں لکھی ہوئی نہیں، اس زمانے میں جو گزرے حالات اور واقعات اس کو مرتب کرنے والے نہیں، لہذا ہم کہہ نہیں سکتے کہ کون لوگ، یہ رام کون اور اس طرح کے جو نام لیے جاتے ہیں یہ کون. لیکن ممکن ہے، دیکھیے میں کیا لفظ بول رہا ہوں، ممکن ہے، احتمال ہے، وہ بھی اسی طرح کے کچھ نیک بندے اس زمانے کے ہو اور لوگوں نے ان کا بت بنا کر اسی طرح عبادت شروع کر دی ہو، بعد میں چل کر انہی کو لوگوں نے خدائی کا درجہ دے دیا ہو، جیسے کتابیں تحریف کر ڈالی گئی اور ان کے اندر عدل بدل کر دیا گیا، بہت ساری کتابیں جو اللہ کی طرف سے نازل ہوئی تھی ان کو چینج کر کے رکھ دیا گیا، اسی طریقے پر عقیدوں کے اندر بھی چینجز لائے گئے، یہودیوں کے اندر چینجز آئے، اسی طریقے پر یہی جو ہے عیسائیوں کے اندر چینجز آئے، حالانکہ یہود بات کے ہیں یہاں کے لوگ تو اس سے بھی پہلے کے، یہودیوں سے بھی پہلے کے.
اب معلوم نہیں انہوں نے اپنی کتابوں کے ساتھ میں کیا کیا اور پھر عقیدوں کے ساتھ میں کیا کھلواڑ کیا, اور اس طریقے پر ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ اس زمانے میں تھے ہوں اور ان کا بت بنا کر اسی طرح عبادت ان کی شروع کر ڈالی گئی ہو, واللہ عالم پتہ نہیں ہے. لیکن بہرحال جب یہ شروع ہوا اللہ نے پیغمبروں کو بھیجا. بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام جو دنیا میں تشریف لائے تھے تو وہ اسی علاقے میں بھیجے گئے تھے, اور ان کے اوپر جو کتابیں نازل ہوئی بعض علماء نے لکھا ہے کہ ہو سکتا ہے وہ یہی ویداس ہو, اس کو بعد میں لوگوں نے چینج کر دیا, جیسے یہودیوں نے اللہ کی کتاب تورات کو چینج کر دیا اور عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہونے والی کتاب انجیل کو چینج کر کے رکھ دیا, تحریفات اس کے اندر کر ڈالی, اسی طریقے پر اس کو چینج کر کے رکھ دیا گیا. لیکن یقینی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا, احتمالاً بعض لوگوں نے قیاس آرائیاں کر کے اس طرح کی بات کہی ہے. یہ قیاس ہے, ایک احتمال ہے, ایک امکان ہے, یقینی طور پر کوئی بات اس سلسلے میں نہیں کہی جا سکتی, اس لیے کہ جب تک دلیل نہ ہو یقینی کوئی بات نہیں کہنا چاہیے. جو بات کہی جاتی ہے وہ یقین کے طور پر ہو تب ہم اسے مانیں, لیکن احتمال ہے تو بہرحال احتمال ہے, احتمال ہو بھی سکتا ہے, صحیح بھی ہو سکتا ہے, غلط بھی ہو سکتا ہے. بہرحال یہ بتانا چاہتا ہوں اس طریقے پر دنیا کے اندر ایک زمانے تک صرف ایک اللہ کی عبادت ہوتی رہی, اس لیے کہ اس زمانے کے لوگ توحید ربوبیت کے قائل اور اسی کے ساتھ توحید الوہیت کے قائل تھے, اس لیے کہ اللہ نے یہ کہا ہے کہ جب خدا میں ہی ہوں, پالنے والا میں ہی ہوں, بنانے والا میں ہی ہوں, کائنات کو چلانے والا میں ہی ہوں, تم کو تمہارے ماں باپ کو پیدا کرنے والا میں ہی ہوں, تو خدا بھی میں ہی ہوں, عبادت کے لائق بھی میں ہی ہوں. یہ کیا بات ہے کہ ہم ایک تو یہ کہیں کہ اللہ نے بنایا سب کچھ اور عبادت کر رہے بتوں کی, جنہوں نے کچھ نہیں بنایا, جنہوں نے کچھ نہیں کیا, جن کے اندر خود کوئی طاقت نہیں, جن کے اندر کوئی صلاحیت نہیں, جو دیکھ نہیں سکتے, جو بول نہیں سکتے, جو کر نہیں سکتے, جو نفع نہیں دے سکتے, جو نقصان نہیں دے سکتے, کسی کی کایا پلٹ نہیں کر سکتے, کسی کی بگڑی بنا نہیں سکتے, وہ خدا کیسے ہو سکتے ہیں کہ کوئی آدمی ان کی عبادت کرنے کو لگ رہا ہے؟ آپ پورا قرآن پڑھیں گے تو یہی دو باتیں آپ کو ملیں گی, توحید ربوبیت, توحید الوہیت. ایک طرف وہ آیتیں ہیں جن کے اندر اللہ نے اس کائنات کے بارے میں بتایا میں ہوں پیدا کرنے والا. میں نے جو ہے اس وقت آپ کے سامنے کچھ آیتیں پیش کرنی چاہیے. امن خلق 20 پارا, جہاں یہ 20 پارا شروع ہوتا ہے وہاں اللہ تعالی نے اپنے بارے میں اور اس کے خلاف عقیدہ جو رکھتے ہیں ان کے بارے میں جو باتیں فرمائی وہ یہاں بہت اچھے انداز سے پیش کی گئی ہیں اللہ کے کلام کے اندر. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں امن خلق السماوات والارض وانزل لكم من السماء ماء فانبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم ان تنبتوا شجرها الہ مع اللہ بل هم قوم يعدلون. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں زمین و آسمان کا بنانے والا کوئی اور ہے؟ اللہ کو چھوڑ کر کوئی اور ہے؟ بھلا بتاؤ کون ہے زمینوں کا بنانے والا, آسمانوں کا پیدا کرنے والا؟ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً, اور کون ہے جو تمہارے لیے آسمان سے پانی نازل کرتا ہے؟ فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ, پھر اسی پانی سے ہم نے تمہارے لیے بہترین باغات, سبز و شاداب باغات اگا دیے. بتاؤ کون ہے یہ کرنے والا؟ اب دیکھیے اللہ نے کہا زمین کو پیدا کرنے والا کون, آسمان کو بنانے والا کون, آسمان سے پانی نازل کرنے والا کون, اور پھر ان سے باغات پیدا کرنے والا, کھیتیاں اگانے والا کون,
سوائے اللہ کے کوئی نہیں. الہم مع اللہ, کہ اللہ کے ساتھ کوئی اور بھی ہے جو ان کاموں کو کرتا ہے؟ اور ساری دنیا جانتی ہے کہ نہیں, اللہ کے سوا کوئی نہیں. کوئی نہیں کہہ سکتا دنیا میں, اور آج تک کسی نے نہیں کہا. اللہ نے اسی کو دلیل بنا کر پیش کیا. ذرا غور کرو, آسمان بنانے والا کون, زمین پیدا کرنے والا کون, آسمان سے پانی نازل کرنے والا کون, اور پھر ان سے کھیتیاں اگانے والا کون؟ اگر اللہ نہ اگاتا, ما کان لکم ان تنبتوا شجرہا, تم اس کے درخت اگانے پر قدرت نہیں رکھتے تھے. کوئی نہیں بنا سکتا تھا, یہ ہم نے پیدا کیا. الہم مع اللہ, کہ اللہ کے ساتھ کوئی اور ہے جو شریک ہو کر اللہ کے ساتھ یہ کام کرنے والا ہو؟ آگے کہتے ہیں بل ہم قوم یعدلون, نہیں کوئی نہیں. ہاں یہ قوم بت پرستوں کی قوم, شرک کرنے والوں کی قوم, اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کرنے والوں کی قوم, یہ قوم ہے یعدلون, جو راہ حق سے ہٹ گئی. اگر یہ راہ حق پر ہوتے تو ان کو یہی سمجھ میں آتا کہ سوائے خدا کے کسی کی عبادت نہیں ہونی چاہیے. آگے کہتے ہیں امن جعل الارض قرارا, بھلا بتاؤ کون ہے جو زمین کو ٹھکانہ بنانے والا؟ تمہارا ٹھکانہ اسی زمین پہ اللہ نے بنایا, اس زمین کو اس طرح بنایا, یہاں پر سب ہم بستے ہیں اور رہتے ہیں. اس زمین کو ٹھکانہ بنانے والا کون سوا اللہ کے؟ کوئی نہیں. وجعل خلالها انہارا, اور اس کے درمیان میں, زمین کے درمیان میں نہروں کو چلانے والا اور بنانے والا کون؟ جگہ جگہ آپ دیکھتے ہیں زمین ہے, اور زمین کے درمیان میں اللہ نے چشموں کو جاری کر رکھا, نہروں کو جاری کر رکھا, چشموں کو جاری کر رکھا, یہ بنانے والا کون ہے؟ آگے کہتے ہیں وجعل لها رواسیا, اور اللہ نے اسی زمین کو ٹھہرانے کے لیے بڑے بڑے پہاڑ بنائے. یہ پہاڑ بنانے والا کون؟ زمین پیدا کرنے والا بھی وہی اللہ, ان کے درمیان میں نہریں جاری کرنے والا بھی وہی اللہ, اور پھر ان کے اوپر پہاڑ قائم کرنے والا بھی وہی اللہ. کوئی اور نہیں جو اللہ کے ساتھ میں شریک ہو. آگے کہتے ہیں وجعل بین البحرین حاجزا, اور دو سمندروں کے درمیان کون ہے جس نے آڑ پیدا کر دی؟ دو سمندروں کے درمیان کون ہے جس نے آڑ پیدا کر دی؟ اس کی تفسیر یہ ہے کہ اللہ نے دنیا میں کئی جگہ ایسے سمندر بلائے ہیں کہ وہ سمندر آ کر ایک دوسرے سے ملتے ہیں. ایسے علاقے کا نام ہے مجمع البحرین, اور ہم اردو میں اسے کہتے ہیں سنگم. دو سمندروں کا سنگم, دو نہروں کا سنگم, دو نہریں آتی ہیں مل جاتی ہیں, دو سمندر ہوتے ہیں مل جاتے ہیں, ادھر سے ایک سمندر آ رہا ہے, ادھر سے ایک سمندر آ رہا ہے, پھر وہ دونوں مل کر ایک تیسرا سمندر بن کے آگے جا رہا ہے. کئی جگہ پر ایسا واقعہ ہے دنیا کے اندر کہ دو سمندر ملتے ہیں, ایک کا پانی کالا ہے, ایک کا پانی سفید ہے, اور جب وہ ملتے ہیں کالا کالا ہی رہتا ہے, سفید سفید ہی رہتا ہے, دونوں ایسا مل کر بہتے ہیں. بہت دور تک ایسا لگتا ہے کہ درمیان میں آڑ بنا دی گئی ہے, ادھر کا پانی ادھر اور ادھر کا پانی ادھر نہیں ہو. اللہ اس کو کہہ رہے کون ہے بتاؤ جو دو سمندروں کے درمیان میں آڑ پیدا کرنے والا؟ سوائے اللہ کے کوئی نہیں. یہ پوری طاقتیں, یہ پوری قدرتیں اور ان کے اندر کی حکمتیں, یہ صرف اللہ ہی کے اختیار میں, قبضے میں, طاقت میں, قدرت میں ہے. کوئی اور خدا نہیں ہے جو ان چیزوں کو پیدا کرنے والا اور بنانے والا ہو. جب کوئی اور نہیں ہے تو تمہیں صرف اللہ ہی کی پوجا کرنا ہے, اللہ ہی کی عبادت کرنا ہے. کوئی اور خدا نہیں ہے, کوئی اور معبود نہیں ہے. معبود کے معنی عبادت کے لائق. اسی لیے جگہ جگہ یہاں پر کہا گیا الہم مع اللہ, کیا اللہ کے ساتھ بھی کسی اور کی پوجا ہوگی؟
کیا اللہ کے ساتھ بھی اللہ کے علاوہ کسی اور کو بھی پوجا جائے گا؟ نہیں پوجا جائے گا. جب خدا ہی کی زمین، خدا ہی کا آسمان، خدا ہی کا کھانا، خدا ہی کا پینا، خدا ہی کا پانی، خدا ہی کی کھیتیاں، خدا ہی کے باغات، خدا ہی کا سب کچھ پیدا کیا ہوا، تو پھر خدا ہی کے سامنے ہم کو جھکنا اور اسی کی عبادت کرنا ہے. اسی کا نام ہے توحید الوہیت. یہ مضمون پورا تو نہیں ہوا، آیات اور بھی باقی ہیں، ان آیتوں کو میں پھر آگے پیش کرنے کی کوشش کروں گا. اللہ کرے کہ ہم سب کو یہ مضامین یاد ہوں اور دل و دماغ کے اندر سما جائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.